ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے نماز مغرب کے بارے میں کہ جیسے تیسری رکعت چل رہی ہوتی ہے تو ایسی صورت میں اگر دو رکعت کسی کی نکل گئی تو یہ پوچھتے ہیں کہ تیسری رکعت اگر میں شامل ہوئے تو پھر نماز کو کس طرح مکمل کریں گے. اس میں دراصل مسئلہ یہ ہے کہ اس میں تینوں رکعتوں کے اندر قعدہ ہوتا ہے, تو یہ تھوڑی عوام کو ڈسٹرب کرتی ہے یہ چیز مسائل کے اعتبار سے. تو اس میں قاعدہ یہ یاد رکھیں کہ فرض کی ہر دوسرے پہ قعدہ کرنا واجب ہوتا ہے, لہٰذا فرض نماز میں اگر ایک آپ نے کھڑے ہو کے پڑھی تو دوسری میں آپ کو بیٹھنا ہے. تو اس طریقے سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ایک کے بعد دوسری ایک کے بعد دوسری میں ہمیشہ آپ کو بیٹھنا ہے. اب آپ نے ایک اپنے ساتھ پڑھی ہو یا امام کے ساتھ پڑھی ہو مگر دوسری رکعت میں آپ کو بیٹھنا ہی ہوگا. مغرب کی نماز کا مسئلہ یہ ہے کہ جیسے کوئی شخص تیسری میں شامل ہوا, امام صاحب دو رکعت پڑھا چکے ہیں, تو تیسری رکعت میں شامل ہونے کے بعد جب وہ تیسری رکعت پڑھے گا تو یہ اس کے حق میں پہلی رکعت ہوگی. اب جب امام صاحب بیٹھیں گے تو یہ التحیات پڑھے گا, اور اب جب یہ اپنی پڑھنے کے لیے دوسری رکعت کے لیے کھڑا ہوگا تو یہ اس کے لیے دوسری رکعت ہوگی. تو ایسی صورت میں یہ بیٹھ کے قعدے کے اندر التحیات پڑھے گا. تو کیونکہ پہلی رکعت میں جب آخری میں یہ شامل ہوا تھا تو امام صاحب کے ساتھ بھی بیٹھا تھا, اس نے وہاں پہ بھی قعدے میں التحیات پڑھا, اس کے بعد اب یہ دوسری میں اب یہ کھڑا ہوگا تو یہ دوسری رکعت ہوگی. تو کیونکہ فرض کی دوسری میں بیٹھنا واجب ہے, کنٹینیو نہیں پڑھ سکتے, تو ایسی صورت میں یہ بیٹھ کر پھر قعدہ کرے گا, اور قعدے کے بعد پھر یہ آخری رکعت پڑھے گا تو اپنی سلام پھیرنے کے لیے بیٹھے گا. تو اس طرح مغرب کی نماز میں تینوں رکعتوں کے اندر جو ہے قعدہ اس کا ہو جائے گا اور آخر میں نماز کو مکمل کرے گا. اس طریقے سے مغرب کی نماز کو پڑھا جائے گا. اب یہ جو دوسری یعنی دونوں رکعتیں ہیں, اب لوگ پوچھتے ہیں اس میں قرت کرنے کا مسئلہ, تو اس میں دونوں میں اس کو قرت جو ہے وہ کرنی پڑے گی. اب کیونکہ یہ اس کے حق میں تو دراصل جو دوسری رکعت تھی جو امام کے سلام پھیرنے کے بعد یہ کھڑا ہوا, مگر یہ کہ قرت کے اعتبار سے یہ پہلی رکعت مانی جائے گی, تو اس صورت میں اس کو سورہ فاتحہ اور سورت وغیرہ ملانی پڑے گی. اور کیونکہ فرض میں تو تمام میں بھی ملا سکتے ہیں, اس لیے اگر یہ دونوں میں ملائے گا تو ہی بہتر رہے گا. اور یہ کہ آخری قعدہ آخرہ کے اندر بیٹھ کے درود پاک پڑھے گا, باقی کے اندر قعدہ آخرہ کے اندر یہ درود پاک نہیں پڑھے گا, تحیات کے بعد صرف کھڑا ہو جائے گا اور اس کے بعد اپنی مکمل نماز پڑھے گا. اس طرح یہ مغرب کی تین رکعتوں کو پورا کر سکتا ہے. پتھر میں حسن لالے پورنوار